اسی میں آپ سب کو میرا سلام، میرے بھائیوں، میری بہنوں، خدا آپ سب کو برکت دے۔ آج جو ہم گیت کر رہے ہیں یہ راگ جوگ میں ہے۔ راگ جوگ جو وستار سے میں نے بتایا ہوا ہے چینل پر، تو اس میں ڈبل گا لگتا ہے، شدھ بھی لگتا ہے اور کومل بھی لگتا ہے۔ تو راگ جو ہے یہ جوگ کافی رچاؤ بھرا راگ ہے، یہ چینل پر ہے، آپ اچھے طریقے سے اسے دیکھ لیں۔ خدا آپ سب کو اپنے پناہ میں رکھے گا اور بلیس یو آل۔